احسان اقبال صاحب آج نہیں ہے میرے خیال میں. ہاں ہاں تو ہمارے میں معذرت کے ساتھ کہوں گا, جب ہم کیپی اسمبلی کا سپیکر تھا میں, تو ادھر ہماری پوری وفاقی حکومت سے پوری اسمبلی کا گلا تھا کہ سی پیک میں اور دیگر چیزیں, تو احسان اقبال صاحب کے ساتھ ہماری مسلسل میٹنگ ہوتی تھی. میرے خیال میں کیا یہ کوئی اس وقت بھی ہماری مسلسل اس کے ساتھ ڈسکشن ہوتی تھی. اس وقت آپ کے ساتھ رابطہ نہیں تھا, اگر آپ کے ساتھ تعلق ہوتا تو شاید آپ کو ہم ہیلپ کے لیے بلا لیتے. تھینک یو پلیز.